گورنمنٹ آف بلوچستان اس بات پہ بہت اپنا ایک توجہ رکھ رہی ہے کہ ہم بلوچستان کے اندر زراعت اور مالداری شعبے میں جتنی توجہ دیں اتنی کم ہے۔ مالداری کے حوالے سے بلوچستان ایک وہ صوبہ پورے پاکستان میں ہے جو اس پورے ملک میں تقریباً 50% مالداری، اگر اس پورے ملک میں آپ دیکھیں تو اس کا 50% آپ کو بلوچستان میں ملے گا۔ خاص کر سبی میلے کے حوالے سے میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ یہاں پہ خاص کا حادثہ لوگ اپنے مال مویشی اور اپنی محنت جو انہوں نے اپنے جانوروں پہ اور اپنی زراعت پہ کی ہے اس میلے کے تبسل سے یہاں لاتے ہیں اور اس پیش کرتے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والا سبھی کا میلہ اس سے اور بہتر ہوگا اور ہم انشاءاللہ اس وقت تک زمینداروں کے لیے اور خاص کر کاشتکاروں کے لیے اور مالدار لوگوں کے لیے اس میلے کو ایک ایسا ذریعہ بنائیں گے کہ اس سے ان کی آمدنی یا ان کا اور دوسرا وسیلہ ہو اور بہتر ہو سکے۔ بلوچستان کا ایک بہت بڑا حصہ خاص کر ان چیزوں کی طرف بھی ہے جہاں پہ لوگ ترقی کو اپنے سامنے دیکھتے ہیں۔ ہم نے ماضی میں سی پیک کے حوالے سے اور آنے والے دور میں بہت سارے اور پروجیکٹس کو دیکھنے ہیں جو شاید انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں وہ ہمت دی اور وہ طریقہ دیا تو ہم بلوچستان کے لیے ان پروجیکٹس کو مانع خیز بنا سکیں گے۔